मुझे इस बात पर ज़रूर हैरत हुई कि यहूदी मेजर ने इस लम्हे भी मुझसे मामला तय करने की आखिरी कोशिश नहीं की थी। यहूदी डॉक्टर ने मेरे पेट पर से कमीज़ हटा दी। मेजर के हुक्म पर हट्टे कट्टे आदमी बाहर जा चुके थे। फिर मेरे पेट पर भी सुर्ख रंग की मालिश की गई। यहूदी डॉक्टर ने अब दूसरे कैप्सूल से नीले रंग का जहरीला महलूल सुरिंज में भरा और मेरी तरफ मुतवज्जे होकर बोला, इस सुरिंज में भी वही जहरीला धमाका खेज महलूल भरा हुआ है जिसकी तबाही का नज़ारा तुम अपनी आंखों के सामने देख चुके हो। इसमें और इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। फ़र्क ये है कि इस जहरीले धमाका खेज मवाद की ड्यूरेशन यानी दौरानिया 5 मिनट था, जबकि इस धमाका खेज मवाद के फटने की मायाद एक ख़ास मेडिकल प्रोसेस के बाद 5 मिनट से बढ़ाकर 7 दिन कर दी गई है। आज से ठीक 7 दिन बाद इस वक्त यानी सुबह के 8:07 पर यह मवाद खुद ब खुद तुम्हारे पेट के अंदर फट जाएगा और फिर तुम्हारा भी वही हशर होगा जो इससे पहले जासूस का हुआ था। इसराइली मेजर के चेहरे पर गहरा सकूत तारी था। वो गहरी नज़रों से मुझे तक रहा था। यहूदी डॉक्टर ने कदरे मुस्कुरा कर कहा, हो सकता है तुम ये समझो कि हम तुमसे कोई ड्रामा कर रहे हैं और महज तुमसे राज उगलवाने के लिए कोई दूसरा बेज़र महलूल तुम्हारे जिस्म में दाखिल कर रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। इस धमाका खेज महलूल के असली होने का सबूत मुहैया करने का भी हमने एहतमाम किया है, और वो ये है कि 2 रोज़ बाद यानी परसों ठीक इसी वक्त तुम्हारे पेट में एक बहुत ही धीमा सा पहला धमाका होगा और तुम्हें खून की कै आएगी। इसके बाद तुम्हारी तबीयत अपने आप ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर तुमने फिर भी हमारे साथ ताउन न किया तो 7वें रोज़ इसी वक्त धमाका होगा जो तुम्हारी ज़िंदगी का आखिरी धमाका होगा और तुम्हारा जिस्म पुर्जे पुर्जे होकर उड़ जाएगा। मैं बेजान पत्थर बना इस वहशी यहूदी डॉक्टर का मकरूज चेहरा तक रहा था। फिर इसने इंजेक्शन की सुई की नोक मेरे पेट पर रखी और इसे ज़ोर से दबा दिया। मेरी चीख से निकल गई। इसने मेरी आंखों के सामने सारे का सारा धमाका खेज महलूल मेरे पेट में दाखिल कर दिया। सुरिंज खाली हो गई तो इसने बाहर खींच ली। फिर फातिहाना अंदाज में यहूदी मेजर की तरफ देखा। यहूदी मेजर मुझे तके जा रहा था। वो मेरे सिरहाने की जानिब खड़ा था। मेरी मशकें खोल दी गई थी। यहूदी मेजर ने मेरे कांधे पर हाथ रखा और झुककर बोला, मेरे दोस्त, तुम्हारे पास सिर्फ 6 रोज़ हैं। ये तुम्हारी ज़िंदगी के आखिरी दिन भी साबित हो सकते हैं। अगर तुमने हमें अपने साथियों के नाम और खुफिया एड्रेस और डेड ड्रॉप के मकामात बता दिए तो हमने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। तो फिर तुम्हें एक दूसरा इंजेक्शन लगाया जाएगा जो तुम्हारे जिस्म में गर्दिश करते धमाका खेज मवाद के असर को हमेशा के लिए ज़ाइल कर देगा और तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी वापस मिल जाएगी। दूसरी सूरत में तुम्हारा क्या अंजाम होगा तुम खुद मुशाहिदा कर चुके हो। तुम्हारे पास सोचने के लिए 6 दिन है। ठंडे दिल से सारे मामलात पर फिर से गौर कर लो। मैं 6ठे रोज़ तुम्हारी कोठरी में आऊँगा, लेकिन अगर इससे पहले तुम मुझे बुलाना चाहो तो बाहर खड़े गार्ड को सिर्फ इशारा कर देना, मैं खुद तुम्हारे पास हाजिर हो जाऊँगा। यहूदी मेजर ने मक्कारी से मुस्कुराते हुए मेरी पीठ आहिस्ता से थपथपाई। मेरी हथकड़ी खोलकर मुझे वापस मेरी काल कोठरी में बंद कर दिया गया। मेरी हालत इस आदमी की सी थी जिसने गलती से तेज़ाब पी लिया हो और अब अपने जिस्म के गलने सड़ने का तमाशा करने वाला हो। मैंने कोठरी में जलते बल्ब की मदद रोशनी में कमीज़ उठाकर अपने पेट को देखा। जहाँ इंजेक्शन लगाया गया था वहाँ सुर्ख रंग का दाना उभर आया था। मुझे पेट में किसी किस्म की कोई गड़बड़ महसूस नहीं हो रही थी। कभी ख्याल आता कि ये मुझसे वाकई ड्रामा कर रहे हैं। असली धमाका खेज मवाद दूसरे बदनसीब एजेंट के जिस्म में सिरायत कर गया था। मेरे जिस्म में कोई बेज़रर महलूल दाखिल किया गया है। फिर ख्याल आता कि परसों मुझे खून की कै भी तो होगी। कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अगर कोई ख्याल आता भी था तो यही कि मुझे अपनी जान पर खेल कर भी अब यहाँ से भाग निकलना चाहिए, लेकिन वहाँ से फ़रार होना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन दिखाई दे रहा था। इसी परेशानी में दिन गुजर गए। मुझे खाने को अच्छी खुराक दी गई। दूसरा दिन भी गुजर गया। तीसरे रोज़ यहूदी डॉक्टर 2 मुसल्ले सिपाहियों के साथ मेरी कोठरी में आ गया। एक सिपाही के हाथ में तामचीनी का पाठ था। इसने घड़ी देखकर कहा, अभी थोड़ी देर बाद तुम्हें खून की कै होगी, मैं इसीलिए तुम्हारे पास आया हूँ। इसने मुझे पाँव पर बिठाकर तामचीनी का पाठ मेरे आगे रख दिया। ठीक इसके बताए वक़्त पर मेरे पेट को एक धमाका सा लगा और मैं पीछे को गिर पड़ा। मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे किसी ने मेरे पेट के अंदर से मुझे मुक्का मारा है। हल्की सी गिड़गिड़ाहट की आवाज़ भी सुनाई दी थी। डॉक्टर और एक सिपाही ने मुझे उठाकर दोबारा पाँव पर बिठा दिया। मेरी तबीयत उछलने लगी और फिर वाकई मुझे खून की कै हुई। डॉक्टर ने पार्ट पीछे हटा लिया और मुझे गीला रुमाल देकर कहा, फिक्र न करो, मुझे दोबारा कै नहीं होगी। और वाकई इसके बाद मेरी तबीयत ख़राब न हुई। मैंने रुमाल से अपने होंठों पर लगा हुआ खून पूंछकर पार्ट में फेंका और दीवार के साथ सर लगाकर बैठ गया। मुझे शदीद किस्म की कमज़ोरी महसूस हो रही थी। यहूदी डॉक्टर ने सर्द लहजे में कहा, तुम्हारे पास फैसला करने के लिए सिर्फ 4 दिन बाकी रह गए हैं। आज से 4 दिन बाद ठीक इसी वक्त 1 सेकंड के लिए तुम्हारी तबीयत ख़राब होगी। ये सिग्नल होगा कि अगले सेकंड में धमाका होने वाला है।
پھر تمہارے جسم کے اندر دھماکہ خیز مواد بھر جائے گا۔ اس کی آواز تم شاید ہی سن سکو، کیونکہ دھماکے کے ساتھ ہی تمہارا جسم بھی پھٹ جائے گا۔ یہ کہہ کر یہودی ڈاکٹر مسلح سپاہیوں کی معیت میں کوٹری سے نکل گیا۔ دروازہ بند کر کے گارڈ نے باہر سے تالا لگا دیا۔ پھر اس نے دروازے کی سلاخوں والے چوکٹھے میں سے جھانک کر مجھے دیکھا اور عبرانی میں کہا، مجھ سے کوئی بات کرنی ہو تو دروازے پر ہاتھ مار دینا۔ اس نے فوراً سلاخوں والے چوکٹھے کا پٹ بند کر دیا۔ میں دیوار والے اس روشن دان کی طرف دیکھنے لگا جس میں سے دن کی ہلکی سی روشنی کی کرنیں اندر آ رہی تھیں۔ یہ امید کی آخری کرنیں تھی، مجھے اسی سلاخوں والے روشن دان میں سے فرار ہونا تھا۔ سلاخیں لوہے کی تھی، دن 4 باقی رہ گئے تھے اور میرے پاس سوائے آہنی عزم کی اور کچھ بھی نہیں تھا۔ موت میرے پیٹ میں گردش کر رہی تھی، موت کا ٹائم بم میرے پیٹ میں تھا۔ میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے اس دھماکہ خیز محلول سے ایک موت کی سزا پانے والے مجرم کے پیٹ کے پرخچے اڑتے دیکھے تھے۔ یہ انتہائی اقدام اسرائیلی انٹیلیجنس نے اس لیے کیا تھا کہ وہ مجھ سے ان مصری ایجنٹوں کے پتے معلوم کر سکے جو ان کے خیال کے مطابق میرے ساتھی تھے اور تل ابیب یا یروشلم کے مسلم فلسطینی علاقے میں کہیں چھپے ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ وہ مجھ سے ایسے ڈیڈ ڈراپ کی نشاندہی بھی چاہتے تھے جہاں بقول ان کے میں خفیہ دستاویزات کی مائکرو فلمیں ڈال دیتا تھا اور میرا کوئی ساتھی اسے وہاں سے وقت مقررہ پر اٹھا لے جاتا تھا۔ میری صرف ایک ہی مصری ایجنٹ ساتھی سعدیہ تھی جو نادیہ کے نام سے کٹر یہودی عورت کے روپ میں ایک فوٹو اسٹوڈیو کی مالک تھی۔ اسرائیلی انٹیلیجنس کے افسران صبح شام میرے پاس آتے اور مجھے قائل کرنے کی کوشش کرتے کہ میں ان کے ساتھ مل جاؤں۔ وہ میرے بارے میں یہ اعلان بھی نہیں کریں گے کہ ایک مصری جاسوس پکڑ لیا گیا ہے۔ وہ مجھے ہر طرح کا لالچ دے رہے تھے، ہر طرح سے تسلی دے رہے تھے کہ اگر میں انہیں اپنے ساتھی جاسوسوں کی فہرست مہیا کر دوں تو وہ یہ بات ہرگز ظاہر نہیں ہونے دیں گے کہ میں نے غداری کی ہے۔ اور ہر بار جاتے ہوئے مجھے یہ بھیانک حقیقت بھی یاد دلا جاتی کہ میرے جسم میں گردش کرتے دھماکہ خیز محلول کے پھٹنے میں تھوڑا وقت رہ گیا ہے۔ مجھے یقین دلایا تھا کہ ان کے پاس اس دھماکہ خیز محلول کا توڑ بھی ہے جس کا انجیکشن لگا دینے سے اس کے اثرات قطعی طور پر ختم ہو جائیں گے، لیکن یقین کریں کہ مجھے یوں لگ رہا تھا کہ جو بم انہوں نے میرے جسم کے اندر رکھ دیا ہے اب اگر وہ چاہیں بھی تو مجھے اس کی تباہی سے نہیں بچا سکیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ میں نے جان کی بازی لگا کر وہاں سے فرار ہونے کا پختہ عزم کر لیا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ اگر میری قسمت میں دھماکہ خیز موت ہی لکھی ہے تو میں اسرائیلی انٹیلیجنس کی کال کوٹری میں نہ مروں بلکہ کسی طرح یروشلم پہنچ کر مسجد اقصیٰ کے مقدس قرب و جوار میں موت کو لبیک کہوں۔ جس بلیک سیل میں مجھے قید کیا گیا تھا وہ تل ابیب کی اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس کے ہیڈ کوارٹر کی دوسری منزل پر واقع تھا۔ اس سنگین پتھریلی کوٹری کا ایک دروازہ تھا جس کے باہر ایک یہودی میرین سٹین گن ہاتھ میں لیے ہر وقت پہرے پر موجود رہتا تھا۔ اس کے علاوہ کوٹری میں صرف ایک روشن دان تھا جس میں سلاخیں لگی تھی جو فرش سے کافی اونچائی پر چھت کے ساتھ بنا ہوا تھا۔ اس کے روشن دان سے باہر کی روشنی آ رہی تھی جس سے معلوم ہوتا کہ باہر دن کا وقت ہے۔ اس طرف سے ٹریفک کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی جس کا مطلب تھا کہ وہاں سے سڑک کافی دور ہے اور دیوار کے پار دوسری جانب کوئی احاطہ ہے، کیونکہ کبھی کبھی اس احاطے میں کسی ٹرک کے سٹارٹ ہو کر روانہ ہونے یا باہر سے آ کر وہاں رکنے کی آواز آ جاتی تھی۔ میرا ذہن پوری صلاحیتوں اور برق رفتاری سے کام کر رہا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے مجھے اس کال کوٹری میں نہیں ملنا ہے، میں فرار ہوں گا، ہر حالت میں فرار ہوں گا۔ مگر اس بلیک سیل سے فرار ہونا کوئی آسان بات نہیں تھی۔ میرے پاس نہ کوئی پستول تھا نہ چاقو۔ زہریلے سگار اسرائیلی انٹیلیجنس والوں نے ضائع کر دیے تھے۔ بہادری اور جاں بازی میرے کچھ کام نہیں آ سکتی تھی۔ مجھے انتہائی زیرکی اور زبردست حکمت عملی سے کام لے کر وہاں سے فرار کی کوئی راہ نکالنی تھی جو بظاہر ناممکن نظر آتی تھی۔ میری نگاہ بار بار دیوار والے اکلوتے روشن دان کی طرف اٹھ جاتی۔ کیا کسی طرح میں اس روشن دان کی سلاخیں کاٹ کر دوسری طرف چھلانگ لگا سکتا ہوں؟ دل کو جھوٹی تسلی دینے کے لیے یہ ایک ایسا جملہ تھا، لیکن یہ محض ایک فرحت بخش جملہ ہی تھا جس پر عمل بظاہر ناممکن تھا۔ دن میں وقفے سے 3-4 بار پہرے دار پانی یا ڈبل روٹی دینے کے بہانے آ کر میری نگرانی کر جاتا تھا۔ اب مجھ پر تشدد نہیں کیا جا رہا تھا۔ کونے میں کموڈ پر پاؤں رکھ کر بھی روشن دان تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اگر پہنچ بھی جاؤں تو لوہے کی مضبوط سلاخیں میرے راستے میں حائل تھیں جن کو کاٹنے کے لیے نہ میرے پاس وقت تھا اور نہ کوئی تیز ریتی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا۔ یہودی ڈاکٹر ہر بار میرے پیٹ پر انگلی پھیر کر بہیمانہ مسکراہٹ کے ساتھ مجھے یاد کرا دیتا کہ میرے پیٹ میں جو ٹائم بم رکھا ہے اس کے پھٹنے میں بہت تھوڑا وقت رہ گیا ہے، ہم کل پھر آئیں گے، امید ہے تم کل تک اپنا فیصلہ بدل لو گے۔ مجھے بہتر تو نہیں لیکن نارمل خوراک دی جا رہی تھی۔ صبح کو ایک انڈا بھی مل جاتا، دوپہر کو سبزیوں کا سوپ اور 4 سلائس کھانے کو دے دیا جاتا۔ اس سے میرے جسم کی کھوئی ہوئی توانائی کافی حد تک بحال ہو گئی تھی۔ مزید ایک دن گزر گیا، اب میری موت مجھ سے صرف 3 دن دور تھی۔ مجھے جو کچھ بھی کرنا تھا ابھی کرنا تھا۔
دماغ کے کمپیوٹر نے برق رفتاری سے کام شروع کر دیا، ہر امکان پر غور کیا، اعداد و شمار مہیا کیے، آخر ایک ہی طریقہ کار سامنے آیا کہ سب سے پہلے جیسے بھی ممکن ہو اس کال کوٹری سے باہر نکلنے کی کوئی ترکیب سوچی جائے، کوئی ایسی ترکیب کہ یہ لوگ خود مجھے یہاں سے کسی دوسری جگہ لے جانے پر مجبور ہو جائے۔ ایک خیال بجلی کے کودے کی طرح میرے ذہن کے افق پر خاموشی سے لہرا گیا، اس کے ساتھ ہی میں فرش پر چیت لیٹ گیا اور مصنوعی پیٹ درد سے بلبلا اٹھا۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے پیٹ پکڑ لیا اور ایسی چیخ و پکار مچائی کہ اسٹین گن والا یہودی میرین دروازہ کھول کر اندر آ گیا۔ مجھے فرش پر ماہیے بے آب کی طرح تڑپتے دیکھا تو فوراً باہر نکل گیا، دروازہ لاک کیا اور فون پر ڈاکٹر کو اطلاع کر دی۔ میں یوں تڑپ رہا تھا اور شور مچا رہا تھا جیسے میرے پیٹ میں انتڑیاں کٹ رہی ہیں۔ چند ثانیوں میں وہی منحوس یہودی ڈاکٹر نسواری مونچھوں والے میجر کے ساتھ اندر آ گیا۔ میں نے چیخ کر کہا، مجھے بچا لو، میں سب کچھ بتا دوں گا، مگر مجھے مرنے سے بچا لو، میرا پیٹ درد سے پھٹا جا رہا ہے۔ میں نے کچھ ایسی تباہ کن قسم کی اداکاری کی کہ فرش سے ایک ایک فٹ اچھلنے لگا۔ یہودی میجر نے ڈاکٹر سے پریشان ہو کر کہا، ڈاکٹر اسے بے ہوشی کا ٹیکہ لگا دو۔ یہودی ڈاکٹر نے اسٹیٹھوسکوپ میرے سینے پر لگائی۔ میں نے جذباتی اعتبار سے اپنے خون کا دباؤ بڑھا لیا تھا اور مصنوعی خوف طاری کر کے دل کی دھڑکنیں بھی تیز کر لی تھی۔ یہودی ڈاکٹر نے تشویش کے ساتھ کہا، بے ہوش کرنے سے مرض رفع نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے یہ اپینڈکس کیس ہے، اسے اپنی نگرانی میں لیبارٹری کے کلینک میں پہنچانے کا بندوبست کرو، مجھے اس کا چیک اپ کرنا ہوگا۔ میں اسی طرح ماہی بے آب کی طرح تڑپ رہا تھا، کبھی درد سے دوہرا ہو جاتا، کبھی پیٹ میں سر دے کر رونے لگتا۔ اسی وقت مجھے اسٹریچر پر ڈال کر یہ لوگ کوٹری سے نکال کر لے گئے۔ میرے ارد گرد 2 گن بردار یہودی چل رہے تھے۔ میں درد سے چلاتے ہوئے دائیں بائیں سر مار رہا تھا اور جائزہ بھی لے رہا تھا کہ جہاں سے میں گزر رہا ہوں یہ جگہ کون سی ہے اور اس کا حدود اربع کیا ہے۔ 15-20 قدموں کے فاصلے پر کلینک کا دروازہ تھا۔ جو ہی میرا اسٹریچر کلینک کے دروازے میں داخل ہوا، میری نگاہ دیوار میں بنے ہوئے ایک چوکور خانے پر پڑی جس میں تانبے کا ایک چوکور ٹکڑا اندر کی جانب لٹک رہا تھا۔ اس پر اسرائیلی حروف میں ٹریش لکھا تھا۔ اس قسم کے چوکور خانے یورپ، امریکہ، مڈل ایسٹ اور دوسرے ممالک کے بڑے بڑے شہروں کی ماڈرن عمارتوں کی ہر منزل کی راہداریوں میں بنے ہوتے تھے۔ اس میں ردی اشیاء پلاسٹک کے تھیلوں میں باندھ کر نیچے گرا دی جاتی ہے۔ نیچے ایک چھوٹا سا ہال کمرہ ہوتا ہے جہاں تھوڑے تھوڑے فاصلوں پر پہیوں والے لوہے کے بڑے بڑے ٹرائلر کھڑے ہوتے ہیں۔ ہر منزل سے آنے والے کو کوڑا کرکٹ کے تھیلے ان میں آ کر گرانے ہوتے ہیں۔ پھر دوسرے روز کوڑا اٹھانے والا بہت بڑا ٹرک عمارت کے عقب میں آ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ کوڑا کرکٹ والے گودام کا عقبی دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ ایک ایک کر کے ٹرائلرز کو باہر لایا جاتا ہے اور ٹرک ایک کرین کی مدد سے ان ٹرائلروں کو کوڑا کرکٹ اپنے پیچھے ڈال کر خالی ٹرائلر واپس رکھ دیتا ہے۔ اس ٹریس کے خانے کو دیکھ کر امید کی ایک کرن چمکی۔ میں درد سے چلاتا شور مچاتا کلینک میں آ گیا۔ یہاں پہلے سے 2 نرسیں موجود تھیں۔ مجھے اسٹریچر سے لوہے کی پلنگ پر ڈال دیا گیا۔ ڈاکٹر نے فوری طور پر درد سے نجات دلانے والی دوا کا انجیکشن دیا۔ میں نے ایسی اداکاری کی جیسے درد میں معمولی سا افاقہ ہوا۔ یہودی ڈاکٹر نے اسی وقت میرے چیک اپ کا حکم دیا۔ مجھے سفید رنگ کی ایک دوائی پلائی گئی اور پھر یہودی ڈاکٹر نے ایک باریک سا آلہ جو تار سے منسلک تھا میرے حلق میں ڈال دیا اور ریڈنگ دیکھنے لگا۔ ظاہر ہے میں نے جو کار مچائی تھی اس سے میرے اعصاب میں کھچاؤ بھی پیدا ہوا تھا، دل کی دھڑکن بھی تیز ہوئی تھی اور خون کا دباؤ بھی بڑھ گیا تھا۔ میں ابھی تک درد سے کراہتے ہوئے دائیں بائیں سر مار رہا تھا اور ڈاکٹر سے التجا کر رہا تھا کہ مجھے موت کا ٹیکہ لگا دو، مجھے اس درد سے نجات دلا، میرے اندر ابھی دھماکہ ہو جائے گا۔ اس کا اثر میرے اعصابی نظام پر پڑا تھا اور گراف میرے اندر اتنی گڑبڑ ضرور ظاہر کر رہا تھا کہ وہ لوگ میری طرف سے متفکر ہو گئے تھے، کیونکہ ان کے لیے میرا اس وقت تک زندہ رہنا بے حد ضروری تھا جب تک میں ان کے سوالوں کے جواب نہیں دے دیتا۔ ایک اور بوڑھا یہودی ڈاکٹر بھی وہاں آ گیا۔ اسرائیلی میجر دونوں ڈاکٹروں کو دروازے کے پاس لے گئے۔ تینوں آہستہ آہستہ چند سیکنڈز تک باتیں کرتے رہے۔ میں سمجھ گیا کہ وہ اس اہم نقطے پر غور کر رہے ہیں کہ میرے اندر جو دھماکہ خیز مواد موجود ہے کہیں اس کے قبل از وقت پھٹنے کا امکان تو نہیں۔ اس کا خطرہ مجھے بھی پیدا ہوا تھا کہ میں نے اتنی اچھل کود مچائی ہے کہیں میرے اندر کا دھماکہ خیز مواد پھٹ ہی نہ جائے۔ اس لیے میں اب کسی حد تک پرسکون ہو گیا تھا۔ ویسے بھی میرا ذہن اب تیزی سے اس ٹریش ڈراپ کے بارے میں سوچنے لگا تھا۔ اگر کسی طرح سے میں کمرے سے نکل کر راہداری والے ٹریش ڈراپ تک پہنچ جاؤں تو میرے یہاں سے فرار ہونے کا کافی امکان تھا۔ مجھے کچھ وقت مل گیا۔ مجھے یقین تھا کہ کم از کم آج کی رات یہ لوگ مجھے اس کلینک میں ہی رکھیں گے۔ میرے لیے اتنا وقت بہت تھا، لیکن ابھی وثوق سے نہیں کہا جا سکتا تھا کہ میں کلینک میں ہی رات گزاروں گا۔ چنانچہ میں نے دوبارہ تھوڑی دیر بعد کراہنا شروع کر دیا اور ایسا ظاہر کیا کہ میں وقفے سے بے سود ہو جاتا ہوں۔ ایک بار میں نے ہلکی سی چیخ ماری اور بظاہر بے ہوش ہو گیا۔ فوراً کسی نے میری کلائی ہاتھ میں لے کر نبض دی۔
फिर मेरे सीने पर स्टेथोस्कोप लगाया, मेरी एक कान का पपोटा ऊपर उठाया गया, मैंने डेला और चढ़ा लिया। यहूदी डॉक्टर की आवाज़ आई, मेरा ख्याल है इसे कुछ देर इसी जगह इंतहाई निगहदाश्त में रखा जाए, मैं आकर इसे चेक करता रहूँगा। अब इसराइली मेजर की आवाज़ आई, मैं गार्ड तैनात कर रहा हूँ डॉक्टर, मगर इसकी जिम्मेदारी तुम्हारी है। अब मैंने बॉस को इतला कर दी है। यहूदी डॉक्टर ने कहा, 2 स्टेन गन वाले गार्ड काफ़ी होंगे। फिर ये हेडक्वार्टर है, कोई सिनेमा हॉल नहीं है। इस एजेंट से जब तक हम ज़रूरी मालूमात हासिल नहीं कर लेते, इसे ज़िंदा रखना होगा। कदमों की आवाज़ कमरे से बाहर चली गई। मैंने एक आंख ज़रा सी खोल कर देखा, एक भारी भरकम गोरी चीटी नरस दरवाज़ा बंद कर रही थी। वो दरवाजे के पास ही कुर्सी पर बैठकर कोई किताब पढ़ने लगी। कमरे में कोई खिड़की नहीं थी। छत के साथ लगी ट्यूबलाइट धीमी धीमी रोशनी दे रही थी। सामने वाली दीवार पर एक चार्ट लगा था जिसमें नाक, कान और गला दिखाया गया था। शीशे की छोटी अलमारी में मुख्तलिफ दवाइयों की शीशियाँ और दूसरी चीज़ें पड़ी थी। यहाँ कोई क्लॉक नहीं था, इसलिए कुछ अंदाज़ा नहीं था कि वक्त क्या है। मैंने गौर करना शुरू कर दिया कि यहाँ से बाहर कैसे निकल सकता हूँ। जाहिर है बाहर 2 सिपाही 2 स्टेन गन लिए पहरा दे रहे होंगे। इन पर काबू पाना मुश्किल था। इनकी ज़रा सी आवाज़ और स्टेन गन के फायर से एक आन में हेडक्वार्टर के सारे सिपाही वहाँ जमा हो सकते थे। वक्त हाथ से निकला जा रहा था। इससे बेहतर मौका मुझे दोबारा नहीं मिल सकता था। कुदरत मुझे ब्लैक सेल से बाहर ले आई थी। अब यहाँ से निकलना मेरा काम और मेरी जिम्मेदारी थी। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो फिर एक अलमनाक और इबरतनाक मौत मेरा मुकद्दर थी। यहाँ मेरा कमांडो एक्शन ही मेरी मदद कर सकता था। अगरचे कमांडो एक्शन की कामयाबी के सिर्फ 10% चांसेस ही थे, ताहम मुझे इस 10% अमकान को 100% में तब्दील करना था। इसके लिए मौत के मुंह में छलांग लगाने की ज़रूरत थी। अंजाम से बेखबर होकर एक्शन के समुंदर में कूद पड़ने की ज़रूरत थी। चुनाचा मैंने ऐसा ही किया। जब मुझे क्लिनिक के लोहे के पलंग पर पड़े पड़े कोई पौन घंटा गुजर गया तो मैंने आहिस्ता से कराहते हुए आंखें खोल दी और इब्रानी जुबान में पानी मांगा। मैंने कानी आंख से देखा, मोटी नरस किताब एक तरफ रख कर उठी। शीशे के टम्बलर में से इसने कागज़ के गिलास में पानी डाला और मेरी तरफ बढ़ी। मेरे पट्टे फड़कने लगे, रगों में बिजलियां सी कौंध गई। मैं ये बर्दाश्त ही नहीं कर सकता था कि इस मोटी नरस के हलक से ज़रा सी भी आवाज़ निकली। यूं ही मोटी नरस पानी का कागजी गिलास लेकर मेरी तरफ झुकी। मैंने उछलकर इसकी गर्दन के गिर्द अपने फौलादी पंजे का शिकंजा कस लिया। कमबख्त यहूदन की गर्दन मेरे अंदाजे से ज़्यादा मोटी थी, मगर वो नरम भी थी, जिसकी वजह से मेरी उंगलियां बहुत जल्द इसके नरम गोश्त के अंदर तक धंस गई। नरस चकरा कर मेरे बिस्तर पर गिरी। मैंने गर्दन को 1 सेकंड के 1000वें हिस्से के लिए बिना छोड़ मेरा कमांडो शिकंजा इसकी मौत को करीब से करीब तर ला रहा था। इसका मुंह खुला था, आंखें फटी हुई थी और डेले सफ़ेद पड़ रहे थे। इसे बेहोश करके छोड़ने का खतरा मैं किसी हालत में भी मोल नहीं ले सकता था। वो होश में भी आ सकती थी जब इसके दिल की धड़कन बंद हो गई तो मैंने इसे अपने बिस्तर पर लिटाया, ऊपर सफ़ेद चादर डालकर मुंह सर ढांप दिया और तेज़ी से बंद दरवाजे के एक तरफ लग कर खड़ा हो गया। मैंने पट के साथ कान लगा दिया। बाहर से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, लेकिन मैं जानता था कि बाहर 2 यहूदी सिपाही स्टेन गन के लिए पहरे पर खड़े हैं। मैं पहले इनमें से एक को अंदर बुलाना चाहता था। दोनों को बैक वक्त आना मेरे लिए मुश्किलात पैदा कर सकता था, लेकिन मैं इस चैलेंज के लिए भी बिल्कुल तैयार था। मैंने वाकई सर धड़ की बाजी लगा दी थी। मैंने मेज़ पर से नर्स की किताब उठाई और आहिस्ता से शीशे की अलमारी की तरफ उछाल दी। किताब शीशे की अलमारी से टकरा कर फर्श पर गिरी तो आवाज़ पैदा हुई। ठक ठक करते फौजी बूढ़ दरवाजे की तरफ बढ़े। मेरे बाजुओं के पट्टे फौलाद बन गए थे। दरवाजे का पट खुला और पहले स्टेन गन की नाल और फिर इसराइली नौजवान सिपाही अंदर दाखिल हुए। मैंने बिजली की तेज़ी के साथ दाएं बाजू का हाथ भरपूर शिद्दत के साथ इसकी गर्दन पर मारा। एक फौलादी हथौड़ा था जिसने यहूदी सिपाही की गर्दन पर पीछे से ऐसी ज़रब लगाई कि वो मुंह के बल आगे गिरा। मैंने इसके आगे घुटना कर दिया। वो फर्श की बजाय मेरे घुटने पर आ गिरा। दूसरे हाथ से मैंने दरवाजे का पट्टा बंद कर दिया था, लेकिन धड़ाक से दरवाज़ा किसी ने खोल दिया। मेरी आंखों में बिजली सी कौंध गई। मेरी स्कीम नाकाम हो रही थी। मैं जैसे अंधा हो गया था। दूसरे यहूदी सिपाही की ठोडी पर उछल कर ऐसी किक लगाई कि इसके हलकूम की हड्डी पीछे गर्दन की हड्डी में घुस गई। वो भी पहले सिपाही के ऊपर ढेर हो गया। मैंने अंधाधुंध दरवाज़ा बंद कर लिया। मेरा सांस फूल गया था। मैं यूं हाँप रहा था जैसे 10 मील की दौड़ लगाकर अभी रुका हूँ। मैंने गर्दन घुमाकर पीछे देखा। मुझे अपनी लगाई गई ज़रबात पर पूरा एतमाद था। दोनों यहूदी सिपाहियों की लाशें एक दूसरे के ऊपर पड़ी थी। मैंने फौरन दरवाजे के अंदर से चटखनी लगाई, पलट कर बाथरूम का दरवाज़ा खोला। दोनों यहूदी फौजियों की लाशों को घसीट कर बाथरूम में डाला और दरवाज़ा बंद कर दिया। फिर बिस्तर पर पड़ी यहूदी औरत को देखा। वो मर चुकी थी। इसके मुंह पर चादर का पल्लू डाला और लपक कर दरवाजे के पास आकर आहिस्ता से चटखनी खोल दी। दरवाजे का एक पट को ज़रा सा खोला, थोड़ा सा सर बाहर निकाल कर बाहर देखा।
راہداری میں بائیں جانب سے ایک نرس ٹک ٹک کرتی چلی آ رہی تھی۔ میں نے جلدی سے دروازہ بند کر دیا اور دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ کان دروازے کے پٹ سے لگا دیا۔ نرس کی جوتی کی ٹک ٹک دروازے کے آگے سے گزر گئی۔ جب یہ آواز دور جا کر معدوم ہو گئی تو دروازے کو کھول کر ایک بار پھر باہر دیکھا۔ راہداری بالکل خالی تھی۔ ٹریش ڈراپ وہاں سے 4 قدم کے فاصلے پر دیوار میں تھا۔ اس قسم کے ٹریش بڑی بلڈنگوں میں سائز میں اتنے کشادہ بنائے جاتے ہیں کہ ان میں سے کوڑے کرکٹ کا پھولا ہوا پلاسٹک کا بڑا تھیلا نیچے کو آسانی سے پھسل جائے۔ چنانچہ یہ چوکور سوراخ اتنے بڑے ضرور ہوتے ہیں کہ ایک عام قد و قامت کا انسان اس میں سے گزر سکتا ہے۔ یہ بات مجھے اچھی طرح معلوم تھی اور حقیقت کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے یہ ساری اسکیم بنائی تھی۔ اگر میں دونوں یہودی فوجیوں میں سے کسی ایک کی وردی پہن کر وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرتا تو وہ کوئی ہسپتال نہیں تھا، اسرائیلی انٹیلیجنس کا ہیڈ کوارٹر تھا اور وہاں کسی بھی مقام پر میں پکڑا جا سکتا تھا۔ قدم قدم پر چیکنگ اور سیکیورٹی کارڈ دکھانے کا امکان تھا، اس لیے میں نے اس خیال کو ترک کر دیا تھا۔ ٹریش ڈراپ کے پاس جانے کا اس سے بہتر موقع میسر نہیں آ سکتا تھا۔ ٹریش ڈراپ اب 4 قدموں کے فاصلے پر تھا۔ آخری بار میں نے راہداری میں دائیں بائیں دیکھا، پھر اللہ کا نام لے کر نکل آیا۔ میں تیز تیز چل رہا تھا۔ تو دوستو، اگلی قسط دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔